الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والله يعصمك من الناس صدق الله العظيم معزز سامعین کرام، گزشتہ جمعہ کو آپ حضرات کے سامنے آقا مکی و مدنی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ مبارک کی زیارت کے آداب کے عنوان پر کچھ بات عرض کی گئی تھی، اور حسب وعدہ آج کی اس مجلس میں تعمیر روضہ مبارک کے عنوان پر کچھ بات عرض کرنی ہے. عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہے کہ میں نے ایک خواب دیکھا کہ میری گود میں تین چاند آ گرے. میں نے اس خواب کو میرے والد محترم حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو پیش کیا، سنایا، اور اس کے بعد جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی اور آپ کو میرے حجرہ مبارکہ کے اندر جب دفن کیا گیا، اس وقت حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے بیٹی عائشہ، تیرے اس خواب کی طرف یہ اشارہ ہے، یہ پہلا چاند ہے جو تیری گود میں آ گرا ہے اور وہ ان دونوں چاندوں سے بہتر ہے. میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ حجرہ عائشہ ہی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا مدفن بنا ہے، اور اس کے بعد حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ یہ دوسرے چاند تھے، کیونکہ آپ نے اپنی صاحبزادی حضرت عائشہ سے وصیت فرمائی تھی، بیٹا میری وفات کے بعد مجھے بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب میں دفن کر دینا. جب حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات ہو گئی تو آپ کو بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب کے اندر دفن کیا گیا، یہ دوسرا چاند. پھر حضرت عمر یا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قریب میں دفن ہوئے ہیں، یہ تیسرے چاند ہیں حضرت عائشہ کے خواب کے مطابق. جب آپ کی وفات کا وقت قریب آیا تو آپ نے اپنے صاحبزادے حضرت عبداللہ بن عمر سے فرمایا، اے عبداللہ، ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ سے اجازت لے کر آئے کہ کیا حضرت عائشہ اجازت دیتی ہے کہ میری وفات کے بعد مجھے بھی آپ ہی کے حجرے کے اندر دفن کیا جائے. تو اس فرمائش کو لے کر جب صاحبزادہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس پہنچا ہے اور عائشہ سے فرمایا کہ میرے والد محترم حضرت عمر ابن خطاب اجازت چاہتے ہیں کہ ان کی وفات کے بعد اسی حجرے کے اندر انہیں دفن کیا جائے، تو عائشہ نے فرمایا، دراصل میں نے یہ جگہ تو اپنے لیے پسند کی تھی لیکن میں اشارہ کرتے ہوئے آپ کے والد محترم کو اجازت دیتی ہوں. اس اجازت کو لے کر صاحبزادہ جب والد محترم کے پاس پہنچا تو حضرت عمر ابن خطاب نے فرمایا، بیٹا اجازت مل گئی؟ صاحبزادے نے فرمایا، جی ہاں اجازت مل گئی. اس وقت حضرت عمر نے فرمایا، میرا مقصد اسی خطے کے اندر دفن ہونا تھا اور یہی میرے لیے اہم تھا، لیکن بیٹا جب میری وفات ہو جائے
اور مجھے جب حجرے کے قریب پہنچایا جائے تو پھر ایک مرتبہ ماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اجازت لے لینا کہ امی اجازت دیتی ہو اگر اجازت دے تو مجھے وہاں پر دفن کرنا ورنہ جنت البقیع کے بقیع میں عام مسلمانوں کے ساتھ مجھے دفن کر دیں۔ الغرض آپ اس دنیا سے جب رخصت ہو گئے اور چائی پائی پر آپ کو رکھا گیا، چاروں طرف سے صحابہ نے گھیر لیا اور صحابہ اس وقت دعا کے اندر مشغول ہو گئے تھے، حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں میں بھی دعا میں لگ گیا لیکن میرے شانے کے اوپر کسی آدمی نے ہاتھ رکھا، جب میں نے دیکھا تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے رحمت کی دعائیں کرنے لگے اور کہنے لگے کہ میری حاضری جب اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس ہو، کون کہہ رہے ہیں؟ حضرت علی، کہ میری حاضری جب اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس ہو تو اے عمر میں بھی آپ جیسے اعمال کو لے کر پیشی ہو میری، یعنی آپ جس اعمال کو کر کے گئے ہیں ایسے اعمال کے ساتھ میری بھی پیشی ہو۔ الغرض حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی آپ کی وصیت کے مطابق اور آپ کو جو اجازت مل گئی تھی اس اجازت کے مطابق اسی حجرے کے اندر دفن کیا گیا۔ ماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابو بکر سے تو میرا کوئی پردہ نہیں تھا، ایک والد ایک شوہر ہے، لیکن حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ جب سے حجرے کے اندر دفن ہوئے ہیں میں نے ایک پردہ کر لیا میری رہائش گاہ ان قبروں کے درمیان کے اندر، تاکہ جس طریقے سے وہ میرا محرم تھے اور میرے لیے پردہ ضروری تھا، غیر محرم تھے اور میرے لیے پردہ ضروری تھا، اسی طریقے سے حضرت عائشہ پردے میں رہتی، یہاں تک کہ ان قبروں اور حضرت عائشہ کی رہائش کے درمیان اس حجرے کے اندر درمیان کے اندر ایک دیوار قائم کر دی گئی، اس دیوار کے اندر ایک روشن دان رکھا گیا زیارت کے لیے اور آنے جانے کے لیے ایک راستہ رکھا گیا۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ جب بھی ان قبروں کے پاس جاتی تو اپنے آپ کو کپڑوں کے اندر لپیٹ لیتی تھی، یعنی حضرت عمر وفات کے بعد بھی پردہ اتنی اہمیت کے ساتھ حضرت عائشہ کرتی تھی، حضرت عمر کی وفات کے بعد بھی۔ اور ماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہے کہ جب تک میرے اور ان قبروں کے درمیان میں دیوار نہیں لگی وہاں تک میں اپنے حجرے کے اندر ہمیشہ کپڑوں کے اندر لپٹی ہوئی رہتی تھی، پردے کا اتنا اہتمام کیا۔ اس سے سبق حاصل کرنا ہے ہماری عورتوں کو کہ ماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نے وفات کے بعد بھی حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے اتنا پردے کا اہتمام کیا، تو ہم تو لوگ ہماری عورتیں زندہ مردوں کے سامنے کتنا اہتمام کرنا چاہیے پردوں کا، یہ اس بات کی طرف اشارہ مل رہا ہے۔ الغرض یہ تین قبریں اس حجرے کے اندر رکھی گئی بنائی گئی، اب اس کی ترتیب کیا ہے، کس ترتیب سے حجرے کے اندر یہ قبریں ہیں، اب اس سلسلے میں ایک واقعہ میں آپ حضرات کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ حضرت محمد بن عقیل یہ بڑے اللہ والے گزرے ہیں، ان کا معمول تھا کہ روزانہ تہجد کے موقع پر اور مسجد نبوی میں تشریف لاتے اور سب سے پہلے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے روضے پر حاضر ہوتے اور درود و سلام پیش کرتے اور اس کے بعد آپ مسجد میں داخل ہو کر تہجد کی نماز پڑھتے اور تہجد کے بعد وظائف میں مشغول ہو جاتے، فجر کی نماز جماعت کے ساتھ ادا کرنے کے بعد پھر اپنے وظائف کے اندر لگ جاتے تھے۔ وہ ایک روز کا واقعہ بیان کرتے ہیں کہ میں ایک مرتبہ اپنے معمول کے مطابق تہجد کے وقت مسجد نبوی کی شریف کی طرف چلا، مغیرہ ابن شعبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مکان کے قریب پہنچا تو مجھے ایک خوشبو آئی، ایسی خوشبو محسوس کی
کہ میں نے اپنی زندگی میں اس سے پہلے کبھی محسوس نہیں کی تھی. اب اسی خوشبو میں کھویا ہوا میں مسجد نبوی کی طرف چلتا رہا, یہاں تک کہ میں روضے کے قریب پہنچا تو میں نے کیا دیکھا کہ روضے کی ایک دیوار گر چکی ہے, روضے کی ایک دیوار گر چکی ہے. میں اس ٹوٹی ہوئی دیوار سے اندر کی جانب داخل ہوا اور میں قبر شریف کے بالکل قریب پہنچا. میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے درود و سلام پیش کیا. ابھی میں اسی جگہ تھا کہ تھوڑی دیر ہوئی کہ حضرت عمر ابن عبد العزیز رحمت اللہ علیہ تشریف لائے. پتا چلا کہ حضرت عمر ابن عبد العزیز کو دیوار کے گرنے کی خبر پہنچ چکی تھی. آپ تشریف لائے اور آپ نے فوراً پردہ کر دیا قبر کا, اور اس کے بعد مدینہ کا مشہور معمار یعنی تعمیر کرنے والا بڑا عابد بھی تھا, بڑا نیک آدمی تھا جس کا نام وردان تھا, اس وردان کو بلایا اور اس دیوار کو صحیح کرنے کے لیے, اس کی مرمت کے لیے کام شروع کروایا. وہی وردان جب حجرے کے اندر داخل ہوئے تو اندر سے آواز آئی, کہا کہ ایک آدمی مجھے مطلوب ہے جو میری مدد کرے, یعنی اس کام میں ساتھ دینے کے لیے ایک آدمی مجھے چاہیے. اس آواز کو سن کر حضرت عمر ابن عبد العزیز رحمت اللہ علیہ نے چاہا کہ میں ہی خود ہی چلا جاؤں مدد کے لیے. جب آپ نے اپنی تیاری بتائی, اس وقت اہل قریش جو تھے ان لوگوں نے کہا کہ ہم بھی آپ کے ساتھ آتے ہیں, حجرے کے اندر ہم بھی آپ کے ساتھ آتے ہیں. اس وقت عمر ابن عبد العزیز رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ میں خود بھی نہیں جاتا اور نہ آپ کو جانے کی اجازت دیتا ہوں, اس بنا پر کہ میں یہ نہیں چاہتا کہ میرے آقا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو ہجوم کے بنا پر کوئی تکلیف پہنچ جائے, میں یہ نہیں چاہتا. لہذا آپ نے ایک غلام جس کا نام تھا مزاحم اس کو کہا کہ آپ اندر تشریف لے جائے. وہ گئے اور وردان کے ساتھ اس مرمت کے کام کے اندر شرکت کی اور یہ کام مکمل ہو گیا. اس کے بعد جب مزاحم باہر تشریف لایا ہے تو اس وقت عمر ابن عبد العزیز رحمت اللہ علیہ نے پوچھا کہ مزاحم آپ جب اس حجرے میں داخل ہوئے تو قبر شریف کی ترتیب کیا تھی, قبر شریف کی ترتیب کیا تھی؟ تو اس وقت اس مزاحم نے فرمایا کہ سب سے پہلی قبر نبی کریم, قبر شریف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تھی, قبلے کی طرف. یہاں ایک بات پھر ایک مرتبہ ذہن میں رکھ لیں کہ مسجد مدینہ کا قبلہ جنوب کی طرف ہے. کس طرف ہے؟ جنوب کی طرف ہے, مغرب کی طرف نہیں ہے جس طریقے سے ہمارا قبلہ ہے. اگر وہ فرماتے ہیں کہ قبلے کی طرف سب سے پہلی قبر شریف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تھی, آپ کا سر مبارک مغرب کی طرف تھا اور اسی طریقے سے آپ کے پیر مبارک مشرق کی طرف تھے, اور اس کے پیچھے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قبر تھی. لیکن حضرت ابوبکر صدیق کی کیفیت, قبر کی کیفیت بھی اسی طریقے سے تھی, لیکن آپ کا سر مبارک جو تھا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے کندھے کے قریب تھا, اس طریقے سے ہوا. اگر اس کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قبر تھی اور وہ بھی اسی کیفیت کے ساتھ تھی, لیکن آپ کا سر مبارک حضرت ابوبکر کے کندھے یعنی سینے کے سینے سے لگا ہوا اس طرف تھا. اس ترتیب سے تین قبریں تھیں. علامہ سمہودی رحمت اللہ علیہ بیان فرماتے ہیں کہ اس حجرے کے اندر قبر قبور شریفہ کی ترتیب کے اعتبار سے آٹھ اقوال اور آٹھ صورتیں بیان کی گئی ہیں, اس طریقے سے اس طریقے سے اس طریقے سے. لیکن سب سے زیادہ راجے اور بہتر قول یہی ہے جو ابھی آپ حضرات کے سامنے بیان کیا گیا, اور اسی پر علماء امت کا اتفاق ہے کہ کیفیت اسی طریقے سے ہے. اب جب قبر شریف کی ترتیب کی بات چلی ہے تو درمیان کے اندر یہ بات بھی بتا دینا مناسب سمجھتا ہوں کہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین نے ان قبروں کو پکی نہیں بنایا تھا, پکی نہیں بنایا تھا, نہ اوپر سے کچھ پکا کیا تھا باہر کی سائڈ, جیسے کہ آج کل ہمارے نوابوں کے قبرستان میں آپ دیکھیں. صحابہ نے نہ ایسا کیا تھا اور نہ اینٹوں کے ذریعے سے قبروں کو پکی بنایا تھا, بلکہ محمد بن قاسم بن ابوبکر
اور فرماتے ہیں جن لوگوں کو اندر جانے کی سعادت نصیب ہوئی ہے ان میں سے ایک محمد بن قاسم ہے، اور فرماتے ہیں کہ میں نے ماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ سے کہا کہ امی جان، مجھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صاحبین کی قبر کی زیارت کرنی ہے، دکھلائی ہے. تو ماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نے جب ان قبروں کو دکھلایا تو میں نے دیکھا کہ ان قبروں پر سرخ رنگ کی مٹی پڑی ہوئی تھی، اس کے علاوہ اور کچھ نہیں تھا، سرخ رنگ کی مٹی تھی، اس کے علاوہ اور کوئی نہیں تھا، اور کچھ بھی نہیں تھا. ابوبکر آجری غنیم بن بستام مدنی سے روایت کرتے ہیں کہ جب مجھے یہ موقع ملا، یہ سعادت نصیب ہوئی، تو میں نے دیکھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر زمین سے چار انگل اونچی تھی. کتنی اونچی تھی؟ چار انگل. اور یہی بات محمد بن قاسم بھی فرماتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ نہ بہت بلند اونچی تھی اور نہ بالکل زمین سے لگی ہوئی تھی. اس سے پتا ہی چلتا ہے کہ آپ کی قبر شریف صرف چار انگل زمین سے اونچی تھی، یہ مٹی کا ڈھیر تھا. اور یہ آج بھی حجاج کرام جب مدینۃ المنورہ تشریف لے جاتے ہیں تو جنت البقیع کے اندر اسی کیفیت کے ساتھ قبریں نظر آتی، جنت البقیع میں اسی کیفیت کے ساتھ قبریں نظر آ رہی ہے. الگرد یہ قبروں کی حیثیت اس انداز کے اندر تھی. اب اسی حجرے کے اندر احادیث سے اور آثار سے پتا یہ چلتا ہے کہ ایک قبر کی جگہ خالی ہے، ابھی بھی ہے. اور اس کی تائید اس بات سے ہوتی ہے، ماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالی عنہ سے پیشکش کی تھی کہ عبد الرحمن بن عوف، آپ کو اجازت دیتی ہوں، آپ کو اجازت دیتی ہوں کہ آپ کو آپ کی وفات کے بعد اس جگہ پر دفن کر دیا جائے. جب یہ پیشکش حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس پہنچی تو حضرت عبد الرحمن ابن عوف رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، اے امی جان، اے ام المؤمنین حضرت عائشہ، میں نے آپ ہی سے سنا ہے کہ جب سے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ اس جگہ پر دفن ہوئے ہیں تب سے آپ تنگی میں آ چکی ہے، یعنی پردہ اہتمام کے ساتھ کرنا پڑتا ہے، آپ تنگی میں آ چکی ہے. میں یہ نہیں چاہتا کہ آپ کی تنگی اور بڑھ جائے، اور میں یہ نہیں چاہتا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کو قبرستان بنایا جائے. اس لیے میں نے تو اپنے بھائی حضرت عثمان ابن ملعون رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے عہد کر رکھا ہے کہ میری اور آپ کی قبر قریب قریب ہوگی، میری اور آپ کی قبر قریب قریب ہوگی. الگر صحیح بخاری شریف کی روایت سے بھی اس بات کی تائید ہوتی ہے کہ حجرائے شریفہ کے اندر ایک قبر کی جگہ خالی ہے. اسی بنا پر ماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نے وصیت فرمائی تھی اپنے بھانجے عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالی عنہ کو کہ میرے بھانجے، میری وفات کے بعد مجھے میرے حجرے کے اندر دفن نہ کرنا. کیا کہا؟ دفن. یہ کب کہا جائے؟ جگہ ہوگی اسی وقت میں، ورنہ کون کہے گا؟ کہ میرے حجرے کے اندر دفن نہ کرنا، مجھے اس جگہ پر دفن نہ کرنا، مجھے جنت البقیع کے اندر جس طریقے سے اور ازواج مطہرات وہاں پر دفن ہیں انہی کے ساتھ مجھے دفن کر دینا، میں اپنی شان کو الگ بنانا نہیں چاہتی. اسی وجہ سے امام مالک رحمت اللہ علیہ بھی ایک روایت لائے ہیں اور فرماتے ہیں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کی وفات کے موقع پر آپ سے کہا گیا کہ عائشہ، اگر آپ کہیں تو آپ کو اسی جگہ پر دفن کر دیا جائے. تو اس وقت حضرت عائشہ نے منع فرمایا کہ میں ایک نئی بات پیدا کرنا نہیں چاہتی، میں ایک نئی بات پیدا کرنا نہیں چاہتی. ان روایتوں سے پتا یہ چلتا ہے کہ حجرہ شریفہ کے اندر ایک قبر کی جگہ ابھی خالی ہے. اور علماء سیر فرماتے ہیں کہ وہ جگہ کس جگہ پر ہے کہ جہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قدمین شریفین ہے، یعنی مشرق کی طرف، اس جگہ پر کچھ جگہ خالی ہے کہ جہاں ابھی بھی ایک قبر بن سکتی ہے. اور اس کی تائید بھی ہوتی ہے روایتوں سے، جیسے کہ ترمذی شریف کی روایت ہے، حضرت عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ توریت کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوصاف، یعنی آپ کی صفتوں کو بیان کیا گیا ہے،
ساتھ ساتھ کے اندر یہ بھی نقل کیا گیا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب میں دفن ہوئے. اور ایک روایت بھی ہے جس کے راوی حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے, وہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرا بھائی عیسیٰ تشریف لائیں گے, اس زمین پر آئیں گے, شادی کریں گے, اولاد ہوگی, 45 سال زندہ رہیں گے. کتنے سال؟ 45 سال زندہ رہیں گے, اور اس کے بعد ان کو میرے قریب کے اندر دفن کیا جائے گا, اور قیامت کے میدان میں حضرت عیسیٰ, عمر اور ابو بکر اسی جگہ سے اٹھیں گے. اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی فرماتے ہیں جب حضرت عمر کو دفن کرنے کا وقت آیا اس وقت حضرت علی نے بھی فرمایا تھا کہ میرے بھائی مجھے پتا تھا, میں جانتا تھا کہ آپ اسی جگہ پر دفن ہونے والے ہیں, اس بنا پر کہ جب بھی میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے سنا تو یہی الفاظ نکلے تھے, یہی الفاظ نکلے ہیں کہ میں ابو بکر اور عمر نکلے, میں ابو بکر اور عمر داخل ہوئے, میں ابو بکر اور عمر گئے, جہاں بھی اللہ کے رسول نے جانے کا, نکلنے کا, داخل ہونے کا ذکر کیا تو وہاں حضرت ابو بکر اور حضرت عمر کو ساتھ میں رکھا ہے. اس بات سے پتہ یہ چلتا تھا, معلوم تھا مجھے کہ آپ بھی اسی جگہ پر دفن ہوں گے. تو یہ قبر شریف کی ترتیب اور اس حجرے شریف کے اندر کتنی جگہ خالی ہے اس کے بارے میں آپ حضرات کے سامنے پہ بات کی. اب کچھ تاریخی نظر سے اس حجرے شریف کی جو تعمیر ہوئی ہے اس پر ایک نظر مختصر کر لیں. اور تو آپ کو پہلے سے پتا ہے, پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ حجرہ یہ کھجور کی شاخوں کا تھا اور اسی حال میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیاتی میں رہا ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کے زمانے میں آپ نے اس حجرے کے اندر یہ تبدیلی کی کہ شاخوں کو کھجور کی شاخوں کے بجائے پکی اینٹوں سے تعمیر کر دیا, لیکن بلندی کچھ زیادہ نہیں تھی, یہ دیواریں چھوٹی چھوٹی بنائی گئی تھی. اس کے بعد جب حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس حجرے کی تعمیر کی تو اس وقت اس پکی دیواروں کو کچھ اور بلند کر دیا اور کوئی اضافہ کیا نہیں, یہاں تک کہ پہلی ہجری کا آخری سال شروع ہوئے, ولید ابن ملک عبد الملک کا زمانہ آیا اور اس وقت جتنے بھی حجرات تھے جیسے کہ میں پہلے بتا چکا ہوں کہ مسجد نبوی کے قریب کن کن ازواج مطہرات کے حجرات تھے, ان ساروں کو ختم کر دیا, صرف اس حجرے کو باقی رکھا تھا کیونکہ اس کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آرام فرما رہے, اس لیے یہی حجرہ باقی تھا, باقی ساری ازواج مطہرات کے حجرات کو مسجد نبوی کے اندر شامل کر لیا. یہ سن ہجری تقریباً 90 یا 91 کی بات ہے. اس وقت جب دیگر حجرات کو ختم کر دیا گیا اس وقت حجرہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی مشرقی جو دیوار تھی وہ گر گئی. اس کے گرنے کی وجہ سے حضرت عمر ابن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ نے اس دیوار کو اسیر نو تعمیر کرنے کا ارادہ کیا, اور جب بنیادیں کھودی گئی تو بنیاد کے کھودنے پر پیر نظر آئے, پاؤں نظر آنے لگے تو سب کے اندر دہشت گھس گئی. حضرت عمر ابن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ بھی کانپ اٹھے اور یہ تشویش بڑھتی گئی کہ آخر یہ قدم کس کا ہے, کہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا تو قدم نہیں ہے. اسی میں حضرت عروہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لائے اور آپ نے اس قدم کو دیکھ کر پہچان لیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا قدم نہیں ہے بلکہ یہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قدم ہے. اور پتہ بھی تاریخ کی کتابوں سے یہی چلتا ہے کہ حجرہ عائشہ اور دیگر ازواج مطہرات کے حجرے تقریباً 10 یا 11 فٹ کے تھے, تو جس وقت حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دفن کرنے کا موقع آیا تو آپ کے قدموں کو جہاں پر رکھنا تھا وہاں اس حجرے کی بنیادوں کو کھودا گیا تھا, اس نے جب اس دیوار کو شروع دوبارہ تعمیر کا ارادہ کیا تو اس وقت یہ قدم نظر آنے لگے. اگر حضرت عمر ابن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ نے اس دیوار کو قائم کر دیا. اب دیکھیں کیا ہوا, اس حجرے کی حفاظت کے لیے حضرت عمر ابن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ نے اور ایک احاطہ قائم کیا. اب یہ جو احاطہ ہے وہ 5 کونہ مکان تھا. کتنا کونہ مکان تھا؟ 5 کونے والا مکان تعمیر کیا.
اور اسی پانچ کونے والے مکان کے احاطے کے اندر یہ حجرا چار کونے والا تھا, یعنی مربع چورس تھا, یہ اس کے اندر تھا. اب اس بات کو نوٹ کر لیجئے کہ حجرے کی چار دیواروں کے اندر کوئی دروازہ نہیں ہے. اسی طریقے سے عمر ابن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ نے جو احاطہ کیا ہے اور پانچ کونے والا مکان بنایا ہے, اس پانچ کونے والے مکان اس دیواروں کے اندر بھی کوئی دروازہ ہے نہیں, تو نہ ہم حجرے کے اندر جا سکتے ہیں, قبر کے قریب پہنچ سکتے ہیں, نہ ہم قبر کو دیکھ سکتے ہیں. یہ دونوں تعمیر جو ہے دیواروں کی, اس میں کوئی دروازہ ہے نہیں. اب جو پردہ جو پڑا رہتا ہے, یہ پردہ اس پانچ کونی دیوار پر پڑا رہتا ہے. اب یہ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ حضرت عمر ابن عبدالعزیز نے جب یہ احاطہ کیا اس حجرے کو, تو اس کو بھی چار کونے والا کر دیتے, احاطہ چار کونے والا بنا دیتے, پانچ کونے والا کیوں بنایا اور شمالی جانب کو مثلث کر دیا, یعنی تریکون کر دیا؟ کیا وجہ تھی؟ وجہ یہی تھی کہ اگر اس کو مربع کر دیا جاتا تو بیت اللہ کے مشابہ ہو جاتا. کس کے مشابہ ہو جاتا؟ بیت اللہ کے مشابہ ہو جاتا. تو حضرت عمر ابن عبدالعزیز نے یہ مناسب نہیں سمجھا کہ اس کو بیت اللہ کے مشابہ بنایا جائے اور کہیں عبادت یہیں شروع نہ ہو. ہمارے اسلاف نے امت کو شرک سے بچانے کی پورے پوری کوشش کی, اور جنوبی حصے کو, جنوبی نہیں معاف کرنا, شمالی حصے کو مثلث بنایا. مثلث اسی بنا پر بنایا کہ اگر کوئی وہاں پر نماز ادا کرے تو اس وقت سجدے کے وقت اس کا رخ روزہ اتھر کی طرف نہ ہو بلکہ قبلے کی طرف ہو جائے گا, ڈائریکٹ قبر کی طرف نہیں ہوگا. اس نے مثلث بنایا تاکہ اس سے بھی پرہیز ہو جائے. اس بنا پر حضرت عمر ابن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ نے یہ کام انجام دیا. اب یاد رکھیے, ابھی تو صرف جالیہ نظر آ رہی, جالی کے اندر جانے کے دروازے, اس کی تاریخ انشاءاللہ آئندہ جمعہ کو بیان کروں گا, لیکن کوئی بھی آدمی قبر شریف کے قریب نہیں پہنچ سکتا, بالکل نہیں پہنچ سکتا. اب جس طریقے سے ہمارا دشمن ہمیشہ اس سازش کے اندر رہا ہے کہ کسی بھی طریقے سے اسلام کو ختم کر دیا جائے, اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد بھی یہود اور نصارہ کے دلوں کے اندر بدلہ لینے کی سازشیں اور بدلہ لینے کی آگ بھڑک رہی تھی. اس نے خود حضرت عمر ابن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ کے زمانے کا ایک واقعہ علماء نے لکھا ہے کہ ایک یہودی نے مسجد نبوی کی قبلہ والی دیوار کے اوپر خنزیر کی تصویر بنا دی. اسی وقت حضرت عمر ابن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ نے اس کی گردن کو اڑا دیا. اور اسی رومی نے امال کا ایک بات, ایک واقعہ لکھا ہے کتابوں کے اندر کہ روزہ مبارک کے قریب اسی ارادے سے آیا تھا کہ روزے کے اوپر پیشاب کیا جائے. جب اس نے پیشاب کرنے کا ارادہ کیا, ایسی اس طریقے سے وہ گرا ہے کہ اس کا سر چورے چورا ہو گیا اور اس کے ساتھ جتنے بھی رومی تھے سارے کے سارے مسلمان ہو گئے. تو ایسے واقعات تو بے شمار ہیں جن واقعات سے آج کتابوں کے اوراق بھرے ہوئے ہیں. میں ان واقعات میں سے صرف ایک واقعے کی طرف ابھی لے جاؤں گا, لیکن میری نظر کچھ گھڑی پر بھی ہے, الغرض میں مناسب یہ سمجھتا ہوں کہ مختصر انداز میں اس کو پیش کر دوں کہ ایسے واقعات گزرے ہیں کہ جس سے ہمارے دل کانپ جاتے ہیں اور ہمارے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں کہ دشمن نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم اتھر کو نکالنے کی بھی کوشش کی ہے. مصر کا فاسق, فاجر, زندق حاکم کہ جس کی باغ دور حرمین شریفین پر بھی تھی, اس نے ارادہ کیا کہ کسی بھی طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابوبکر صدیق اور حضرت عمر کے جسم اتھر کو مصر لے آیا جائے. وجہ کیا؟ یہاں لانے سے فائدہ یہ ہوگا کہ سارے لوگوں کے آم و درخت مصر ہو جائے گی اور مصر کی رونق بڑھ جائے گی, اور اسی طریقے سے تجارت کے اندر مسلمانوں, مصر والوں کو فائدہ پہنچ جائے گا. اپنے اس ارادے کو عملی جامہ پہنانے کے لیے اس نے مصر کے اندر ایک شاندار محل بھی تعمیر کیا جس میں کئی سو, کئی ہزاروں, لاکھوں روپے اس نے خرچ کیے, اور ابو الفتح نامی ایک آدمی کو اس ارادے کے ساتھ مدینہ روانہ کیا کہ جائیے مدینہ
اور ان جسموں کو نکال کر آپ آ جائیے اور مصر لے آئیے. ابو الفتو جب مدینہ اس ارادے کے ساتھ پہنچا ہے تو راز فاس ہو چکا تھا. مدینہ والے کو پتا چل چکا تھا کہ مصر والوں کا یہ ارادہ ہے کہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم کو لینے کے نکالنے کے لیے آئے ہیں. الگر جب معززین مدینہ سے ابو الفتو کی ملاقات ہوئی تو ان میں قاری قرآن تھے. جیسے ہی ابو الفتو کی ملاقات ہوئی تو قاری قرآن نے تلاوت شروع کی. وَإِنَّ قَفُوا أَيْمَانَهُمْ مِنْ بَعْدِ أَحَدِهِمْ وَطَانُوا فِي دِينِكُمْ فَقَاتِلُوا أَئِمَّةَ الْكُفْرِ إِنَّهُمْ لَا أَيْمَانَ لَهُمْ. یہ آیت کریمہ تلاوت کی کہ وہ اپنے عہد کے بعد اپنی قسموں کو توڑ دے اور تمہارے دین کے بارے میں لان تان کرے تو تم کفر کے سرداروں کو قتل کر دو. انہم لا ایمان لہم لعلہم ینتہون, کہ ان کا کوئی ایمان نہیں ہے شاید کہ وہ باز آ جائے. الا تقاتلون قوما نقصوا ایمانہم, کیوں تم قتل نہیں کرتے ان لوگوں کو جنہوں نے اپنے عہد کو توڑ ڈالا. اور آگے کیا فرق, وہمو باخراج الرسول, اور ان لوگوں نے ارادہ کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نکالنے کا. ایک جوش اور ولولہ کے ساتھ جب یہ آیت کریمہ اس قاری نے تلاوت کی سارے لوگوں میں جوش پیدا ہو گیا اور سارے لوگ ابو الفتو کو قتل کرنے کے در پہ آ گئے. تو اس وقت یہ تو بچ گیا کیونکہ اس کو مصر کے حکومت کا جس کو ہماری زبان میں کہتے ہیں کہ پیٹھ تھی, اس بنا پر لوگوں نے اس کو بچا لیا کیونکہ بعد بہت پوری مصر والوں کے پاس تھی حرمین شریفین کی. لیکن اللہ کی پکڑ سے تو کوئی بچ نہیں سکتا. ان بطش ربی کا لشدید, الگر اس کا دل کانپ اٹھا اور کہنے لگا بخدا میں کبھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حجرے کی طرف اشارہ بھی نہیں کروں گا, چاہے میری جان چلی جائے. شام ہوئی, آندھی چلی, زمین مدینے کی ہلنے لگی, اس قدر ہلی ہے کہ گھوڑے اور اونٹ گیند کی طرح حرکت کرنے لگے. گھوڑے اونٹ گیند کی طرح حرکت کرنے لگے اور نہ جانے کئی جانور اور کئی لوگ موت کا نشانے پر آ گئے. اس وقت ابو الفتو اپنی جان کو بچا کر مصر واپس روانہ ہو گیا. اسی لیے قرآن کہتا ہے واللہ یعصمک من الناس, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تیری حفاظت فرمائے گا. اور اسی حاکم کے زمانے کے اندر جس کا نام عبید اسماعیل تھے, دوسری سازش نے کی ہے, دوسری مرتبہ بھی لوگوں کو بھیجا تھا اور وہ لوگ بھی آ کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حجرے کے قریب ایک مکان لیا اور اس مکان سے سرنگ کرنا چاہتے تھے اور سرنگ کر کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو نکالنے کی سازش تھی. لیکن سرنگ کا جب ارادہ ہی کیا اسی وقت ہی ایک آواز برپا ہوئی, اے مسلمانوں تمہارے نبی کو نکالنے کی کوشش کی جاتی ہے اور اس کی قبروں کو کھودا جا رہا ہے. تمام مسلمانوں نے تفتیش کی اور جتنے لوگ تھے سارے کے سارے کو جہنم کے حوالے کر دیا. یہ دوسری سازش ہوئی. یاد رکھ لیجئے کہ تاریخ کی کتابوں سے پتہ یہ چلتا ہے کہ یہ دونوں سازشیں سن ہجری 386 سے لے کر سن ہجری 411 کے درمیان میں ہوئی ہے. اور یہ بادشاہ جو تھا وہ یہودی نسل تھا, عبید اسماعیلی. لیکن سب سے خطرناک سازش سن ہجری 557 میں ہوئی جو عیسائیوں نے کی, اور انہوں نے بھی ایک سرنگ کھودی تھی اور وہ سرنگ کھودتے کھودتے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر کے قریب پہنچ چکے تھے. یہ تفصیلی واقعہ ہے, وہ انشاءاللہ آئندہ جمعہ کو میں آپ حضرات کے سامنے پیش کروں گا. دیکھو ہمارے دشمن کی سازش ہمیشہ رہی یہود اور نصارہ کی, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم اتھر کو نکالنے کی بھی ان کی کوشش رہی. اسی لیے قرآن ہمیں نصیحت کرتا ہے یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا الیہود والنصارى اولیاء, اے ایمان والو یہود اور نصارہ کو دوست نہ بناؤ. اے ایمان والو یہود اور نصارہ کو دوست نہ بناؤ. آج ہماری زندگی کس طریقے سے گزر رہی ہے ہم جانتے ہیں. آج ہمارا نوجوان یہودیت اور نصرانیت کے نقش قدم پر چل رہا ہے. اللہ میری بھی حفاظت فرمائے, آپ کی بھی حفاظت فرمائے, ہمیں آقا مکی و مدنی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. یہ واقعہ تفصیل سے ہے, وہ انشاءاللہ آئندہ جمعہ کو آپ حضرات کے سامنے پیش کروں گا. وآخر دعوانا الحمدللہ.